जिंदा कलाम में से देखते हैं कि आज की खूबसूरत और शीरी आवाज हम सब लोगों के लिए क्या है। पहला यूहन्ना उसका 5वां बाब और उसकी 7वीं आयत से मैं कलाम पाक की तिलावत करूंगा। जिनको मिल जाए बेहतर है, जिनको नहीं मिल सकता वो सामने दे सकते हैं। यूहन्ना रसूल का पहला खत उसका 5वां बाब और उसकी 7वीं आयत से मैं कलाम पाक की तिलावत करता हूं। गौर से सुनिएगा कि खूबसूरत आवाज हम सब लोगों के लिए क्या है। और ये वो भेद है, भेद तो नहीं है, क्रिश्चियनिटी की बुनियाद है। जिसको ये भेद समझ आएगा वही मसीह कहा जाएगा बनेगा, वरना हम ठनठनाती पीतल और झंझनाती जान बन जाएंगे। पहला यूहन्ना का 5वां बाब 7वीं आयत। और पानी और खून ये तीनों एक ही बात पर मुत्तफिक हैं। जब हम आदमियों की गवाही कबूल कर लेते हैं तो खुदा की गवाही तो उससे बढ़कर है। और खुदा की गवाही ये है कि उसने अपने बेटे के हक में गवाही दी है। जो खुदा के बेटे पर ईमान रखता वो अपने आप में गवाही रखता है। जिसने खुदा का यकीन नहीं किया उसने उसे झूठा ठहराया, क्योंकि वो उस गवाही पर जो खुदा ने अपने बेटे के हक में दी है ईमान नहीं लाया। और वो गवाही ये है कि खुदा ने हमें हमेशा की जिंदगी बख्शी और ये जिंदगी उसके बेटे में है। जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी भी नहीं। खुदा पाक की वसीला से खुदा सब लोगों को बरकत बख्शे यीशु के नाम में आमीन। आइए के सर को झुकाएंगे, चल लोग की खामोशी तैयार करेंगे और दिलों को पूरी तौर पर खाली करके खुदा के कलाम के साथ ध्यान करेंगे। अपने लिए दुआ करेंगे, मेरे लिए दुआ कीजिएगा ताकि हम बेहतर तौर पर मुख्तसर वक्त के अंदर खुदा के जिंदा कलाम में से बेहतर बातें काम करने वाले बन सकें यीशु मसीह के नाम में आमीन। आज पर हमारा मौजूद बोला है वहादत खुदा। बोलिए क्या है? वहादत खुदा। वहादत खुदा। मेरे पीछे बोल वहादत खुदा। वहादत का जो लफ्ज है इसका मतलब होता है यकताई, मुत्तहिद हो जाना, इत्तेहाद हो जाना। जब बहुत सारे जब चीजें आपस में मिल जाती हैं उनका इत्तेहाद हो जाता है तो उसको यकताई कहते हैं। इस तरह खुदा की जात के अंदर भी यकताई है, इसको तस्लीस का नाम भी दिया जाता है। तो आज की सादा जुबान में हम तस्लीस को देखने वाले हैं। तस्लीस हकीकी तौर पर है क्या? आया अंजीर जलील के अंदर का जिक्र है? ये कोई खुद साख्ता बनाई कसम है? अगर ये अंजीर जलील के अंदर किताब मुकद्दस के अंदर इसके शवाहिद पाए जाते हैं तो हम आज से इसको कबूल करेंगे। लेकिन अगर इसके बारे में कोई भी ऊंच नीच मौजूद हुई तो हम इसको रफा भी करेंगे। हालेलुया। गौर से सुनिएगा, ये वो अकीदा जिसकी बाबत का मुस्लिम किताब में जिक्र आया कि ये मसीही अकीदा बुनियादी तौर पर ये वो अकीदा जो बुनियाद है, लेकिन बुनियाद होने के बावजूद ये मसला है, इसके बारे में बड़ी बातें की जाती हैं। और जो गैर कौम के लोग हैं वो ये दावा करते हैं कि जो मसीही लोग हैं वो एक को नहीं बल्कि एक से ज्यादा खुदाओं की परस्तिश करते हैं। आज की सुबह हम इस डिटेल में देखने वाले हैं। तस्लीस के बारे में डेली शेयर और वुड ब्राइट ने फरमाया था एक बात कुछ सदियों पहले उन्होंने कहा, अगर हम तस्लीस को मुकम्मल तौर पर समझने की कोशिश करें तो अपने ज़हन से हाथ धो बैठेंगे, लेकिन अगर हम इसका इनकार करें तो रुल्द से हाथ धो बैठेंगे। तो दोनों सूरतें हमारे पास मौजूद हैं। अगर हम इसको मुकम्मल तौर पर समझने की कोशिश करें तो हमारा ज़हन घूम जाएगा, लेकिन अगर उसका इनकार भी करें तो रुल्द से खाली हो जाएंगे। लेकिन क्या ये बात सच्ची थी या खुद साख्ता बनाई हुई बात है? इस भेद को जान सके खुदा का कलाम जो इल्हामी है, जो गैर फानी है, जो लापता है, जो मुजद्दद है और वो किसी की हलाकत नहीं चाहता। जब बाइबल के अंदर इस बात की पहले मिलती है तो हम इसको मानते हैं। क्या आप तो क्या इस भेद को जानने के लिए ये निहायत ही जबरदस्त भेद है और जिसको इसकी समझ आएगी वो भी मसीह कहलाएगा। और हम जिक्र तो कर रहे थे खुदा बाप के लिए तालियां बजाए, बेटे के लिए तालियां बजाए, रूह कुदूस को वेलकम करें। लेकिन ये तीनों अशकार, तीनों शख्सियतें हैं क्या? क्या खुदा तीन है या एक खुदा? क्या ये भेद है? आज हम इसको देखने वाले हैं। मैं गालमन 3 या 4 क्लास में था, मैंने एक इंटरव्यू सुना है खातून का। उसने ये बताया कि मैं साबका मसीही थी, यानी कि अब मैंने मसीह को खैर बात कह दिया, अब मैं इस्लाम के अंदर आ चुकी हूँ। क्यों? तो उससे रीजन पूछी गई। उसने बताया मैं साल में 1 या 2 दफा हैकल में जाया करती थी, चर्च में जाया करती थी, मुझे समझ नहीं आया करती मैं क्या करूं। और सबसे बढ़कर उसने बताया कि
میرا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ باپ بیٹے اور روح القدس کا تھا. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے جو صاحبان ہیں, ہمارے جو فادر صاحبان, ہمارے جو لیڈ کرنے والے ہیں, وہ بھی کیا سکھا رہے ہیں. باپ کون ہے, بیٹا کون ہے, روح القدس ہے. میں اس کے بارے میں بڑی پریشان رہتی تھی. میں نے کبھی پوچھنے کی بھی کوشش کی کہ مجھے جواب نہیں ملا. تو پھر بعد میں اس کو بتایا گیا, تو اس نے ساری اسٹوری بتائی کہ میں نے اس کو چھوڑا ہے اور میں اسلام کے اندر میں خوش ہوں. پتا کیا مطلب اس کا؟ اس نے بہت بڑا انٹرویو دیا اور میں آج تک یہ بات سوچتا رہا کہ مجھے یہ بات کیوں یاد ہے, لیکن اب مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ مجھے بات اس لیے یاد ہے کہ آپ کے لیے گواہی کا سبب ٹھہرے. تو وقت بہت زیادہ نزدیک ہے. اس عورت نے اس وجہ سے انکار کیا کیونکہ اس کا پتہ نہیں تھا. تو جب تک ہمیں خدا کے کلام کا پتہ نہیں ہوگا, جب تک ہم اس کی تلاوت نہیں کریں گے, اس کو نہیں پڑھیں گے, اس کا مطالعہ نہیں کریں گے, تو یقین کیجیے چٹان کے اوپر سر مارنے والی بات ہے. کوئی فائدہ نہیں کچھ کرنے کا جب تک ہم اس کی بنیاد کو سمجھ ہی نہیں سکتے. تو پہلے ہم نے کتاب مقدس کی بنیاد کو دیکھا کہ کتاب مقدس ہے کیا. اب ہم آئندہ آنے والے دنوں کے اندر روز بروز تحقیق و تفتیش کر کے جو بنیادی عقیدے ہیں یا ایسی باتیں جو کتاب مقدس میں لکھی گئی ہیں ان پر سے پردہ کشائی کریں گے اور اٹھا کر دیکھیں گے کہ کتاب مقدس ان کی اجازت دیتی ہے یا نہیں. تو یوحنا رسول کا جو خط ہے یہ پڑھا گیا, اس کی جو تلاوت پاک پڑھی گئی 5واں باب اس کی 7ویں آیت میں سے ہم نے پڑھا. یہاں پر میں بتایا گیا کہ سچائی کے بارے میں بتایا گیا. خدا یسوع مسیح نے کہا یوحنا ہی کی انجیل میں لکھا بس تم سچائی سے واقف ہو کہ سچائی تم کو آزاد کرے گی. تو سچائی خدا یسوع مسیح ہے. تو یوحنا رسول کو روح القدس نے مجبور کیا کہ اس آیت کریمہ کو لکھے اور اس کا آغاز ہوا کہ گواہی دینے والے کتنے ہیں؟ 3 ہیں. تو پہلی بات تو ثابت ہوگی کہ 3 شخصیات موجود ہیں. اب کیا واقعی 3 شخصیات ہیں یا کوئی اور بھید ہے؟ تو 3 تو موجود ہیں جن میں سے پہلا کون ہے؟ روح, پانی اور خون. یہ تینوں ایک ہی ہیں, ایک ہی بات پر متفق ہیں اور ایک ہی طرح کی گواہی دیتے ہیں. اور وہ گواہی یہ ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ وہ حقیقی گواہی ہے جو یہاں پر بیان کی گئی ہے. اب یہ تینوں اشخاص ہیں کیا؟ روح بیان کرتا ہے خدا کے پاک روح کو جو عالم بالا پر ہے ان لوگوں کو دیا جاتا ہے. دوسری بات جو پانی ہے, پانی کو مسجد خدا کی طرف خدا کے رسول نے بپتسمہ لیا تو خدا کے رسول نے گناہوں کی کفارہ کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا. اور تیسرا خون جو کوہ کلوری پر بیٹھا اور جو جنت الفردوس کا دروازہ تھا وہ کھل گیا اور ہیکل کا پردہ پھٹ گیا. تو یہ تینوں جہاں پر لکھے ہیں. اگر آپ کے پاس کیتھولک بائبل موجود ہے یا اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر جب رسائل کو اگر آپ پڑھیں گے تو وہاں پر واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ گواہی دینے والے 3 ہیں. اور آگے بریکٹ میں لکھا ہے وہ باپ جو آسمان پر ہے, بیٹا جو زمین پر ہے اور روح القدس جو ہر جگہ موجود ہے, متفق ہے. تو تینوں کی جو ذکر ہے وہ یہاں پر پایا جا رہا ہے اور یوحنا رسول نے اس چیز کی گواہی دی. اور پھر آگے بڑی آسانی کے ساتھ ایک بات سمجھانے کی کوشش کی ہے. وہ بات یہ ہے کہ جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ گواہی کرتا ہے. جو باپ پر ایمان رکھتا ہے وہ بیٹے پر بھی ایمان رکھے گا. جو بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ باپ پر بھی ایمان رکھے گا. اگر وہ کہے کہ میں بیٹے پر ایمان رکھتا ہوں اور باپ کو نہ مانتا تو کیا ہے؟ جھوٹا ہے. اگر بیٹے پر ایمان رکھے باپ کو مانے تب بھی جھوٹا, باپ کو مانے بیٹے کو نہ مانے تب بھی جھوٹا ہے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو زندگی دی ہے اور زندگی کا نور ہمارے درمیان چمکتا ہے. یہ ہے اس کی بنیادی تعریف اور یہ ہے اس کا عقیدہ. آج اعتراض کرنے والے مسیحیت کے اوپر بہت سارے تانا زنی کرتے ہیں. ہاں مسیحی لوگ خدا کو ماننے والے ایک خدا کو نہیں بلکہ کتنے خداؤں کو مانتے ہیں؟ 3 خداؤں کو مانتے ہیں. لیکن یشوع نے, موسیٰ نے کیا کہا؟ سن اسرائیل, خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے. تو اپنے سارے دل سے اور اپنی ساری جان سے اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. اور یسوع مسیح نے بھی یہی کہا اول یہ سن اسرائیل, خداوند ہمارے خدا کتنے خدا ہیں جی؟ ایک خدا ہے. تو جب امت اسرائیل سے پہلے آدم کی نسل نے زور پکڑا تو لوگ جا کر مختلف تفریقوں کے اندر بٹ گئے, مختلف مذاہب وجود کے اندر آئے, مختلف طرح کے لوگوں نے اپنے آپ کے مطابق تعلیمات کو رائج کیا, جن میں سے ایک تعلیم جو سامنے آئی وہ کہلائی مذہب. مذہب کا مطلب ہے, مذہب کی تعریف یہ ہے کہ جب بہت سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, مل کر بیٹھتے ہیں, ایک الہام کے طور پر اپنے خالق کی حمد و ستائش کے لیے جو اکٹھ یا گروہ بنتا ہے اس کو مذہب کا نام دیا جاتا ہے. اور ورلڈ وائڈ پوری دنیا کے اندر جب دنیا کا چکر لگاتے ہیں تو 2 ہی طرح کے مذہب موجود ہیں. کتنی طرح کے؟ 2 طرح کے. ایک الہامی کا مطلب ہے جو خدا وحید یعنی ایک خدا کو مانتے ہیں. اس کے اندر 3 جو ہے وہ مذاہب شامل ہیں. پہلا مسیحیت, دوسرا یہودیت اور تیسرا اسلام. یہ وہ 3 مذاہب ہیں جو ایک خدا وحید کی پرستش کرتے ہیں اور کسی دوسرے کو اس کے ساتھ شامل ہونے نہیں دیتے. دوسرا مذہب ہے وہ سامی یا اسامی یا غیر الہامی, جن کے پاس الہام نہیں ہے, جن میں ہندو, پارسی, دوسرے ایسے A to Z جتنے بھی مذاہب پائے جاتے ہیں جو ایک سے زیادہ خداؤں کی پرستش کرتے ہیں وہ اس کے اندر عام موجود ہوتے ہیں. تو ایک خدا
की परस्तिश करे वो इल्हामी, जो एक से ज्यादा खुदाओं की परस्तिश करे वो असामी। तो ये इसका बेहतरीन तौर पर मतलब है। अब तस्लीस का जो मतलब है, तस्लीस का जो बानी है, सर टैटरविन को इसका बानी कहा जाता है, और पुर्तियान का किताब में इसको इस नाम से पुकारा गया, क्योंकि तस्लीस का निजाम जो था वो राइज किया। अब तस्लीस को भी आगे दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। तस्लीस की पहली किस्म जो है वो तस्लीस मुक़द्दस, और दूसरी जो है वो तस्लीस फिल तौहीद। तस्लीस मुक़द्दस के अंदर एक का फिरका क्रिश्चियनिटी के अंदर ये कहता है कि देखिए खुदा एक है, लेकिन उसकी ज़ात के अंदर क्या है, कसरत नहीं है। कसरत के अलावा वो ये कहते हैं कि तीन खुदा है। जहाँ पर इस आयत को देखा गया कि पानी के तीनों एक ही बात पर मुत्तफिक है, तो कहते हैं कि खुदा के तीन है, खुदा तीन है, यानी कि खुदा जाहिर होता है। वो उनका कहने का मतलब ये होता है कि खुदा तीन है, लेकिन वो साबित करने की कोशिश ये करते हैं कि खुदा एक है, कि खुदा की जात के अंदर जो है वो बहुत सारे ज़हूरात मौजूद है। अगर खुदा की जात के अंदर और ज़हूर मौजूद है तो खुदा की जात के अंदर पवित्रता है, खुदा की जात के अंदर पाकीज़गी भी है। खुदा की जात के जितने भी हम अशरफुल मखलूक़ात होते हुए सारी की सारी फितरती चीज़ों को देख रहे हैं वो शामिल है। तो पहला अकीदा तस्लीस मुक़द्दस जो खुदा को तीन हिस्सों में तकसीम करता है, और तस्लीस का जो लुग़वी मतलब है वो भी यही है कि तीन हिस्सों में तकसीम करना। तो जब तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए तो जो चीज़ सामने है वो क्या कहलाती है, तस्लीस। अब क्या बाइबल मुक़द्दस के अंदर यीशु मसीह ने, खुदा यहोवा ने या रसूलों ने तस्लीस का जिक्र किया, इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है या नहीं? और गवाही देने वाले तीन ही हैं। अगर तीन ही हैं तो ये तीन कौन है? तो दो अकीदे पाए जाते हैं। एक वो कि जो खुदा को वाहिद मानते हैं, लेकिन अपनी थियोलॉजी के मुताबिक वो खुदा की जात में से और अशख़ास को साबित कर देते हैं। दूसरी ये कि वो खुदा को तीन हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। अब हमारे ऊपर ये बात है कि हम किसको मानें? तो गैर कौम के लोग जो मसीह दरगाह से बाहर है वो इल्जाम लगाते हैं, हाँ मसीह तीन खुदाओं की परस्तिश करते हैं। जिक्र अव्वल यहोवा तबारक तआला, जिक्र माखज़ हज़ूर पाक खुदा यीशु मसीह नासरी, और सदूस अक़दस रूहुल क़ुद्दूस या मुक़द्दसा मरियम। मुक़द्दसा मरियम, जी आपने ठीक सुना, मुक़द्दसा मरियम, यहोवा, यीशु मसीह और रूहुल क़ुद्दूस, ये तीनों तो समझ आते हैं। लेकिन एक फिरका ऐसा भी पाया जाता है जो मुक़द्दसा मरियम को भी खुदा तस्वर करता है, रूहुल क़ुद्दूस को पीछे करके मुक़द्दसा मरियम को मानता है, और ये भी इसके अंदर मौजूद होता है। लेकिन क्या वाकई मुक़द्दसा मरियम खुदा की माँ है? खुदा की माँ नहीं, बल्कि यीशु मसीह की माँ है। खुदा की माँ नहीं है, ना खुदा की कोई बीवी है। ये सिर्फ खुद साख्ता बनाई बातें हैं। खुदा रूह है, और रूह की ना हड्डी होती है ना गोश्त। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये तीन जो जिक्र यहाँ पर पाया जाता है, तो गैर कौम की दावा करती है देखिए मसीह लोग जो है वो तीन खुदाओं की परस्तिश करते हैं। अब हम तीन खुदाओं की जो परस्तिश कर रहे हैं, तो तीन खुदाओं का भेद हकीकी तौर पर है क्या? क्या वाकई हम तीन खुदाओं को मानते हैं, या कोई और टर्म इसके लिए इस्तेमाल की जाती है? इसको आज भी हम देखने वाले हैं। जब क्रिश्चियनिटी के ऊपर बहुत सारे जुल्म आना शुरू हो गए, तो याद रखिए तस्लीस का जो लफ्ज़ है, तस्लीस का जो माखज़ है, ये सिर्फ मसीहियत में आने से पहले मौजूद था। बाबली लोग तस्लीस को मानते थे, मिस्री लोग तस्लीस को मानते थे, हिंदू लोग तस्लीस को मानते थे। ब्रह्मा, शिव और ब्रह्मण्डा, ऐसे तीन इनके देवता जिनको वो पाक मानते हैं। और भी 33 करोड़ इनके अलावा और भी लोग मौजूद हैं, लेकिन इन देवताओं को अफजल मानते हैं। बाबली मानते थे, मिस्री मानते थे, ईरानी मानते थे, सदूनी मानते थे, फलस्तीनी मानते थे। तो इसका मतलब ये कि मसीह से पहले तस्लीस जो है वो मौजूद है, वो गैर कौमों की है, और वो पहले इस भेद को अपना आलाकार बनाए हुए हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता खुदा यीशु मसीह की जात में इस तस्लीस को जोड़ दिया गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये जोर पकड़ता है, और फिर मसीह ने इसको अडॉप्ट करना शुरू कर दिया। आप जानते हैं कि जैसे खुदा यीशु मसीह साउथ आसमानी करने के बाद आसमान पर जाते हैं, तो एक अजीब वाकया पेश आता है। अजीब वाकया ये पेश है कि मसीह के ऊपर जुल्म आते हैं, और फिर जुल्म के अचानक बाद जो जुल्मों की अंधेरी रात है वो एकदम रोशनी में बदल दिया, और एक बादशाह ये इकरार करता है कि मैं मसीही हो गया, जिसकी वजह से मसीहियों के ऊपर जो अदेसानियां आती थी, जब मसीहियों को मारा जाता था, काट में ठोका जाता था, उनको सजाएं दी जाती थी, तो वो सारा का सारा सिलसिला जो है वो रुक गया। क्यों? तो सारे के सारे चौकदार जो मसीह मजहब में शामिल होना शुरू हो गए। ईमानदार मसीहियों को पहले मारा जाता था, उनको सताया जाता था, उनके साथ बुरी बुरी हरकतें की जाती थी। लेकिन जब उन्होंने देखा कि हम इनको मार रहे हैं, ये मार नहीं रहे, तो उन्होंने कहा आओ हम एक और प्लान चलाते हैं। प्लान उन्होंने ये चलाया कि हम बड़ी चलाकी के साथ हम इस मजहब को कबूल करते हैं, ताकि जितने लोग हैं वो उसको मान ले। तो पहले जो था मसीहियों पर जुल्म किया जाता था, पहले मसीहियों पर जुल्म किया जाता था। अब जो कोई मसीहियों पर जुल्म करता या मसीहियों की बात ना मानता, उसको मारा जाता था। तो उल्टा तख्ता पलट दिया गया, तख्त था वो उल्ट गया। जब ये सारा वाकया पूरा हुआ, तो ये मजहब लोगों का पसंदीदा मजहब बन गया। लोगों ने इस अकीदे को उठाने के लिए अपने दिलों के ऊपर से पर्दों को उठाया और कहा कि हम खुशी के साथ इसके अंदर दाखिल होंगे और इसको कबूल करेंगे। लेकिन मजहब का ताल्लुक दिल से होता है, ना कि मजबूरी से। तो लोग अपनी जानों को बचाने के लिए मसीह
مسیحیت کے اندر شامل تو ہو گئے، لیکن ساری کی ساری رسمیں، پیغلزم، بت پرستی، جادوگری اور حرام کاریاں جو کہ مذہبی رسومات کا حصہ تھی مسیحیت کے اندر آئیں اور آگر انہوں نے راغب کیا، اور اس طرح پھر 318 کے اندر کونسل قائم کی گئی۔ 318 سے لے کر 325 کے اختتام تک اس کی بحث ہوئی اور پھر مختلف عقیدوں کو سامنے رکھا گیا اور پھر متفق الرائے ہو کر تثلیث کا جو عقیدہ ہے وہ قائم کیا، کیونکہ غیر اقوام چاہتی تھی کہ ہم بھی اپنے مذاہب کو، اپنے معبودوں کو آگے لے کر آئیں، اور آج آپ کی شکلیں یورپ کے اندر بظاہر مل جائیں گی۔ لاتعداد میں ہم کو دیکھ سکتے ہیں، لاتعداد ان کی باتیں ہیں کہ کس طرح انہوں نے لوگوں کو دیکھا اور اس بات کی طرف بھی چلتے جاتے ہیں۔ تو تثلیث کا جو لفظ ہے، تثلیث کا جو عمل ہے، یہ مسیحیت میں آنے سے پہلے تھا اور لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا، اور کونسل کے اندر لوسیفر نے کی ساری اسٹریٹجی کھیلی اور کھیلنے کے بعد انہوں نے اس چیز کو لاگو کیا، اور جو سارے لوگ تھے وہ کی طرف راغب ہو گئے اور انہوں نے اس کو پکڑ لیا، اور پھر آہستہ آہستہ جیسے ہی مسیحیت نے زور پکڑا، آہستہ آہستہ پریکٹس بن گئی، لوگوں نے اس کو اڈاپٹ کیا اور تثلیث کا لفظ ہے وہ سامنے آ گیا۔ اب آپ جان کریں، اپنے ذہنوں کے اندر زور دیں کہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے، خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے ایک عجیب واقعہ پیش آیا کہ فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آیا۔ اب ہم پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یسوع مسیح کا نام ہے، یہ تو اس کی تعریف، اس کا سلسلہ، اب ہم دیکھیں کہ ہم نے کس کو ماننا ہے۔ پہلے ہم اپنے بات کو جان لیتے ہیں۔ یہوہ وہ خدا ہے جو اسرائیلیوں کا خدا تھا، یسوع مسیح وہ ہے جو بیٹے کے طور پر مجسم ہو کر آیا، جس نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا۔ روح القدس ہمارا استاد ہے جو ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہمارے اندر اور ہمیں بھیدوں کی باتیں بتاتا ہے۔ تو یہ ہو گئے تین ان کا مفہوم۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کے نام کا مطلب کیا ہے۔ یسوع مسیح کے نام کا کیا مطلب ہے کلیسیا؟ یسوع مسیح کے نام کا کیا مطلب ہے؟ بڑی کم آواز ہے۔ یسوع مسیح کے نام کا کیا مطلب ہے کلیسیا؟ نجات دہندہ۔ اور اسی میتھڈولوجی کو جب ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو خدا یسوع مسیح کا جو نام ہے، ایک شخص کے اوپر اگر ایک شخص مسکرا رہا ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ ایک شخص اگر مسکرا رہا ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ آپ آج بڑے خوش کو انگلش میں کیا کہیں گے؟ ہندی میں کیا کہیں گے؟ آنند۔ خوشی، آنند اور ہیپی تینوں کا مطلب ایک ہی ہے، لیکن ان کے جو ان کا مفہوم ایک ہی ہے، لیکن کا تلفظ تھوڑا فرق ہے۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح کے نام کا بھی مطلب ایک ہی۔ اب اس کو غور سے سمجھیں اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے نام کا مطلب بھی ایک ہی ہے، لیکن جس زبان سے لوگوں نے یسوع مسیح کے نام کو پکارا ہے، یسوع مسیح کا نام تھوڑا بدل گیا ہے۔ یسوع مسیح کا عبرانی میں جو نام تھا وہ یسوع نہیں بلکہ یہاشوا تھا۔ کیا تھا؟ جب یشوا نے یہاشوا، اور یہاشوا یسوع مسیح کا نام تھا، اور گریک کے اندر خداوند یسوع مسیح کو یسوس، لیٹن کے اندر بھی یسوس، اور انگلش کے اندر جیزس، اور جو عبرانی ہے، عبرانی کے اندر خداوند یسوع مسیح کو یہاشوا کہا جاتا تھا۔ تو جب کرسچینٹی کے اندر بائبل مقدس کی ٹرانسلیشن کرنا شروع کی، اس کو میں پھر کسی نے آپ کو بتاؤں گا ڈیٹیل کے ساتھ میں اس پہلوؤں کو کیسے آگے پیچھے کیا، لیکن جس طرح میں پھر اس زبان کو تبدیل کی تو جو ان کی زبان کے اندر نام آتا ہے اپنی بائبل کے اندر لکھا، تو مسیحی لوگوں نے اپنی آسانی کے لیے کچھ لیٹرز کو مس کیا، اس کا مطلب وہی رہا، لیکن جیسے جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم خوشی بھی کہتے ہیں، ہیپی بھی کہتے ہیں، آنند بھی کہتے ہیں، صرف تلفظ کا فرق ہے، لیکن صرف اور صرف اس کا جو مفہوم ہے وہ ایک ہے، وہ ہے مسکرانا اور خوش ہونا۔ تو اسی طرح خداوند یسوع مسیح کا نام چینج تھوڑا سا ہوا ہے، لیکن اس کا مطلب وہی ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا عبرانی نام تھا یہاشوا۔ کیا نام تھا؟ یہاشوا۔ یشوا کے نام کا مطلب ہے خدا کی نجات، اور یہاشوا جو خداوند یسوع مسیح کا نام ہے اس کا مطلب ہے یہوہ کی نجات۔ کس کی نجات؟ یہوہ کی نجات، یعنی کہ باپ آسمانی نے جو آزادی دی وہ یسوع مسیح کی صورت میں ظاہر ہوئی۔ آمین آمین۔ یہوہ کے نام کا مطلب، یہوہ نے اپنے بیٹے کے نام کے ساتھ اپنا نام جوڑا، اس لیے یسوع مسیح نے کہا میں اور باپ ایک ہے، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ یسوع کے نام کا کیا مطلب ہے؟ یہوہ کی نجات، نجات دہندہ۔ اور نبوت کی گئی دیکھو ایک قواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے کہ اس کا نام ہم کیا رکھیں گے؟ امانوئیل۔ اور امانوئیل کے نام کا کیا مطلب ہے؟ خدا ہمارے ساتھ ہے، یعنی کہ یہوہ نے ہمیں نجات دی ہے اور یہوہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو اس کا مطلب یسوع مسیح کے نام کا مطلب وہ نجات دہندہ، نجات دینے والا، اور نجات کس کی ہے؟ آسمانی باپ کی۔ یہ ایسا مخفف۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا باپ کون ہے۔ جب مقدسہ مریم کے پاس فرشتہ آیا تو فرشتے نے آ کر خداوند یسوع مسیح کی ماں سے کہا دیکھ تیرے بیٹا پیدا ہوگا تو اس کا نام، تو مریم نے کیا کہا؟ میرے بیٹا پیدا نہیں ہو سکتا، لیکن پھر فرشتے نے کیا کہا کہ دیکھ روح القدس کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی اور یہ مولود مقدس کا مسیح کیا کہلائے گا؟ بیٹا کہلائے گا۔ یسوع مسیح کا باپ کون ہے؟ میں اور باپ ایک ہے۔ باپ کون ہے جو آسمان پر بیٹھا ہے؟ اب اس عقیدے کو تھوڑا سمجھنے کی تھوڑی مشکل پیدا کرنے والا ہے۔ یسوع مسیح کا باپ کون ہے؟ یہوہ۔ یسوع مسیح کا باپ کون ہے؟ یہوہ۔ لیکن یہاں پر فرشتے نے آ کر کہا
کہ روح القدس کی قدرت اس پر سایہ کرے گی اور یہ مولود مقدس حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا. تو اس کا مطلب مریم کے باطن کے اندر کون آیا؟ کون آیا؟ روح القدس. کون آیا؟ پھر کون پیدا ہوا؟ یسوع مسیح. تو پھر یسوع مسیح کا باپ کون ہوا؟ روح القدس. روح القدس باطن میں آیا تو یسوع مسیح پیدا ہوا تو باپ کون ہوا؟ اب میں اس کو سمجھاتا ہوں کیا مطلب ہے. پریشانی ہونا باپ یہوہ ہی ہے. یوحنا رسول کی انجیل 4 باب 23 آیت کے اندر لکھا ہے وقت آتا ہے کہ باپ اپنے لیے ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے اس کی عبادت کرے گا کیونکہ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار بھی روح اور سچائی سے اس کی عبادت کرے. یہوہ خدا روح پاک ہے اور یہوہ خدا ہی کا روح مریم کے باطن میں آیا اور جو پیدا ہوا وہ خدا یسوع مسیح ناصری کہلایا. اس لیے یسوع مسیح نے کہا میں اور باپ دنیا کا نور میں ہوں, آب حیات کا چشمہ میں ہوں, راہ اور حق اور زندگی میں ہوں, اور بھیڑوں کا چھجراہا میں ہوں, دروازہ میں ہوں. اور یہی خدا کوہ طور پر موسیٰ کو کہتا ہے موسیٰ میں جو ہوں سو ہوں. جا کر بتا دے کہ امت اسرائیل کا خدا زندہ ہے اور وہ گناہوں سے رہائی دے گا. تو یہاں پر بھی یہوہ نے میں کہا اور یسوع مسیح نے بھی میں کہا. اس کا مطلب دونوں ایک ہے لیکن ان کے وجود میں فرق ہے. ہاللیلویا. یہوہ مجسم ہو کر روح القدس کی صورت میں آیا اور کون پیدا ہوا؟ بیٹا. اور بیٹا کون کہلایا؟ یسوع مسیح. اور یسوع مسیح نے آ کر گناہوں سے نجات دی. ہاللیلویا. سمجھ رہے ہیں؟ آسمانی باپ آسمان پر بیٹھا ہے. اس نے انسان کی نجات کا پروگرام بنایا اور آسمان سے روح القدس آیا. اور روح القدس کیا آیا؟ پیدائش کی کتاب پہلے باب کے میں ذکر ملتا ہے کہ خدا کی روح پانیوں کی سطح کے اوپر جنبش کرتی تھی. تو خدا کی روح مریم کے باطن میں آئی اور یسوع مسیح روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا. جس کی بابت کہا گیا عرش ہو یا فرش ہو, تخت ہو یا ریاستیں, دیکھی ہو یا ان دیکھی, سب چیزیں اس کے لیے اور اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی. ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا. اور کلام مجسم ہوا جو فضل روح اور سچائی سے مخمور ہو کر ہمارے درمیان رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے دکھلاتے آیا تھا. تو یہوہ ہی روح القدس کی صورت میں مجسم ہو کر آیا اور یسوع مسیح پیدا ہوا. آئیے چل ہمارا جات دیکھتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے ایمان کو اور تقویت ملے گی. جلد از جلد دیکھیں گے کہ یہ بھید حقیقی طور پر ہے کیا. تھوڑی مشکل مجھے پتا آپ کو ہو رہی ہے لیکن اس کو سمجھنا اشد ضروری ہے. پہلے دیکھتے ہیں خروج کی کتاب 15واں باب اور اس کی دوسری آیت. خروج کی کتاب 15واں باب دوسری آیت. خداوند میرا زور اور راگ ہے, وہی میری نجات بھی ٹھہرا. آمین. وہ میرا خدا ہے, میں اس کی بڑائی کروں گا. وہ میرے باپ کا خدا ہے, میں اس کی بزرگی کروں گا. خداوند صاحب جنگ ہے, یہوہ اس کا نام ہے. آمین. یسایہ نبی کا صحیفہ 43واں باب 10ویں آیت. غور سے سنیے گا, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہوہ ہی خدا تھا. خداوند فرماتا ہے تم میرے گواہ ہو اور میرا خادم بھی, جسے میں نے برگزیدہ کیا تاکہ تم جانو اور مجھ پر ایمان لاؤ اور سمجھو کہ میں وہی ہوں. مجھ سے پہلے کوئی خدا نہ ہو اور نہ میرے بعد بھی کوئی ہوگا. میں ہی یہوہ ہوں اور میرے سوا کوئی بچانے والا نہیں. میں نے اعلان کیا اور میں نے نجات بخشی اور میں نے ہی ظاہر کیا جب تم نے کوئی اجنبی مقبول نہ تھا سو تم میرے گواہ ہو. خداوند فرماتا ہے میں ہی خدا ہوں. آمین. یسایہ نبی کا پھر صحیفہ 44واں باب 6 آیت لکھا ہے خداوند اسرائیل کا بادشاہ اس کا فدیہ دینے والا رب الفاظ یوں فرماتا ہے. ہاللیلویا. خداوند اسرائیل کا بادشاہ اس کا فدیہ دینے والا. تو اس کا مطلب یسوع مسیح کی صورت میں یہوہ نے فدیہ دیا. لکھا ہے میں ہی اول اور میں ہی آخر ہوں اور میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے. ہاللیلویا. یسایہ نبی کا صحیفہ 63واں باب 16 آیت. یقیناً تو ہمارا باپ ہے اگرچہ ابراہیم ہم سے ناواقف ہو اور ہم اسرائیل کو نہ پہچانے. تو اے خدا ہمارا باپ ہے اور فدیہ دینے والا ہے. تیرا نام ازل سے یہی ہے. آمین. رسولوں کے مال 20واں باب 28ویں آیت. پس اپنی اور اس سارے گلہ کی خبرداری کرو جس کا روح القدس نے تمہیں نگہبان ٹھہرایا تاکہ خدا کلیسیا کی گلہ بانی کرو جسے اس نے اپنے خون سے مول لیا ہے. خدا کلیسیا کی گلہ بانی کرو جس نے اسے اپنے خون سے مول لیا ہے. دوسرا کرنتھیوں 4 باب 4 آیت. یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا ہے تاکہ مسیح جو خدا کی صورت ہے خدا اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر پڑنے نہ دے.
دوسرا کرنتھیوں 5واں باب 19ویں آیت. مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل ملاپ کر لیا اور ان کی تقصیروں کو ان کے ذمہ نہ لگایا اور اس نے میل ملاپ کا پیغام ہمیں سونپ دیا. آمین. افسیوں 4واں باب 6 آیت. اور سب کا خدا اور سب کا باپ ایک ہی ہے جو سب کے اوپر اور سب کے درمیان اور سب کے اندر ہے. آمین. یہودا رسول کا خط ایک ہی باپ ہے. اس کا مکاشفہ سے پہلے آئے گا. اس کی 25ویں آیت میں لکھا ہے اس خدا واحد کا جو ہمارا منجی ہے. آمین. تو اس کا مطلب یہ ٹھہرا کہ اگر آپ نے غور سے تمام تلاوت کو سنا کہ یہاں پر 12 بار رسولوں نے تعلیم دی اور یسایہ کی اب غور سے اس کو سنیں تاکہ آپ اس کو سمجھ سکیں. یسایہ کی کتاب کے اندر خدا نے بولتا ہے کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے, نہ ہی کوئی بچانے والا ہے, نہ ہی کوئی چھڑانے والا ہے, اور نہ ہی کوئی فدیہ دینے والا ہے. اسرائیل کا قدوس, اسرائیل کا بادشاہ یہوہ یہ فرماتا ہے کہ تم میرے بیٹے اور بیٹیاں ہو اور میں نے اپنے خادم کو برگزیدہ کیا اور برگزیدہ خادم ذات الہی خدا کا بیٹا خدا یسوع مسیح ناصری ہے. اور پھر رسولوں نے کہا دیکھو خدا واحد کو جو ہمارا منجی ہے اور بیٹے کی صورت میں ظاہر ہوا, کیونکہ اس جہان کے خدا نے ان کی عقلوں کو اندھا کر دیا تاکہ مسیح کو جو خدا کی صورت ہے نہ پہچان سکے. تو مسیح خدا کی صورت میں مجسم ہو کر آیا. اس لیے کہا گیا کہ روح القدس کی صورت تجھ پر سایہ کرے گی اور یہ معلوم مقدس ہفتہ لگا کیا کہلائے گا مسیحیوں, بیٹا کہلائے گا. تو بیٹا ہی دنیا کے اندر آیا اور اس نے آ کر تمام لوگوں کو گناہوں سے رہائی بخشی. اب سوچنے کی بات یہ ہے, غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا واقعی تین خدا ہے یا تین کے اندر کثرت موجود ہے؟ تو اس کا جواب یہ دیتا ہے خدا ایک ہے. کتنے خدا ہیں؟ اس کا نام یہوہ ہے. کیا نام ہے؟ لیکن اس کی ذات کے اندر کثرت ہے, اس کی ذات کے اندر کثرت ہے. وہ جب چاہے جس صورت میں آئے آ سکتا ہے. ایک ہی خدا ہے, اس کے اندر جوہر موجود ہے, اس کی ذات کے اندر کثرت موجود ہے, اس کے کام نرالے ہیں جس کی وجہ سے وہ مختلف طور پر ظاہر ہوتا ہے. باپ, بیٹا اور روح القدس. جسم جو ہے وہ فانی فنا ہو جانے والا ہے, لیکن خدا جو ہے وہ ازل سے اب تک زندہ ہے, الہامی ہے, پاک ہے اور موجود ہے اور حاضر و ناظر اور سب کی دعاؤں کے مطابق ان کو بارہ اجر دیتا ہے. اس لیے رسول نے کہا اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا تو اس نے اس چیز کو اپنے قبضہ میں کچھ نہ سمجھا, بلکہ اس کو ناچیز جانا اور اپنے آپ کو خالی کیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا. انسانوں کے مشابہ ہو گیا, انسان بنا نہیں. اور جہاں تک فرما بردار رہا کہ اس نے موت نہیں بلکہ صلیبی موت گوارا کی. اس واسطے خدا نے اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا سب ناموں سے تاکہ ہر ایک گھٹنا یسوع کے نام پر جھکے, خواہ آسمانیوں کا ہو خواہ زمینیوں کا, اور ان کا جو زمین کے نیچے ہے. اور خدا پاک کے جلال کے لیے ہر زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع مسیح خدا ہے. ہاللویا. تو اس کا مطلب یسوع مسیح خداوند ہے اور یسوع مسیح کے آگے ہی جھکنا ہے. موسیٰ نے جھاڑی کے آگے سجدہ کیا تو یہ بتایا کہ جھاڑی کے اندر خدا کا جلال ہے. اور جب شفا لینے والے 10 کوڑی آئے تو لکھا ایک کوڑی جب واپس آیا تو اس نے اس کے قدموں میں جھک کر اس کو سجدہ کیا. تو اس کا مطلب اس نے اس کی ستائش کر بتایا کہ تو ہی واحد خدا ہے اور خدا کی صورت میں ظاہر ہوا اور تو خدا کا مسیح ہے, مسح کیا ہوا جس نے گناہوں کا بوجھ اٹھایا. اور یوحنا افتخاری نے فرمایا دیکھو یہ خدا کا گھر ہے جو قوموں کے گناہ امتوں کے گناہ جو اٹھا کر لے جاتا ہے وہی خدا کا بنا ہے. اور تینوں کی ذات کے اندر کثرت ہے. کیا ہے کلیسیا؟ کثرت ہے. تینوں یکدان ہیں, تینوں ازلی ہیں, تینوں پاک ہیں, حاضر و ناظر ہیں, اور تینوں کے اندر ہی مہربانی اور رحمت جو ہے وہ پائی جاتی ہے. پہلی بات ازلی, زبور 90 دوسری آیت خدا ازلی ہے. مکاشفہ کی کتاب پہلا باب 8ویں آیت قادر مطلق یعنی یسوع مسیح الفا اور اومیگا ہے. آمین. پھر ازلی عبرانیوں کے نام کا خط 9 باب 14ویں آیت ازلی روح کے وسیلہ ہی سے عبادت ہوتی ہے. یہاں پر یہ ثابت ہوا کہ تینوں کے تینوں کیا ہیں؟ ازلی ہیں. ستائش کرنے کے لیے, عبادت کرنے کے لیے, خدا کو جاننے کے لیے تینوں کیا ہیں؟ ازلی ہیں. قادر مطلق بھی ازلی ہے, یسوع مسیح بھی الفا اور اومیگا ہے, اور روح القدس بھی ازلی ہے. پھر آگے تینوں حاضر و ناظر ہیں. یرمیہ نبی کا صحیفہ 23واں باب 24ویں آیت اشرف المخلوق غیر پوشیدہ جبکہ آسمان و زمین رب الافواق کے جلال سے معمور ہے, وہ ہر جگہ موجود ہے. متی کی انجیل 18واں باب 20ویں آیت جہاں 2 یا 3 یسوع کے نام سے موجود ہوں وہاں پر
हालेलुया। ज़बूर 139 7वीं आयत, आसमान ज़मीन पाताल और समंदर की तह में रूह कुद्दूस से मौजूद है। इसलिए दाऊद नबी ने कहा, खुदाया तेरी रूह तो भला मैं नाज़ के किधर जाऊं, मैं आसमान में चला जाऊं, मैं पाताल में चला जाऊं, वहां पर रूह कुद्दूस मौजूद है। और यीशु मसीह ने कहा, जहां दो या तीन लोग मेरे नाम से जमाओ, मैं वादे के मुताबिक वहां पर है। और यिर्मयाह ने क्या कहा कि आसमान और जमीन खुदा के जलाल से मामूल है, तीनों एक है लेकिन खुदा की जात के अंदर क्या है, कलीसिया कसरत है। अब तीसरी बात, तीनों मेहरबान है, रहमत करने वाले। रोमियों के नाम का खास चौथा बात, दूसरा बात चौथी है, लिखा है रहीम और करीम तौबा की दावत देता है, क्योंकि खुदा किसी इंसान की इलाके नहीं चाहता, बल्कि चाहता है सबकी तौबा तक। तीसरा बात 17 में लिखा है यीशु मसीह रहीम रहमदिल और दयानतदार सरदार काहिन बना, यानी कि खुदा के यीशु मसीह ने उम्मत इस्राएल का और साथ बिलखुसूस उन तमाम लोगों का जो उस पर ईमान लाते हैं अपने खून से उनको मोल खरीद लिया। इस वजह से रसूल ने कहा और जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी सबको जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं वो ना खून से, न जिस्म की ख्वाहिश से, न इंसान के इरादा से, बल्कि लाहिजात खुदा से पैदा हुए हैं। ये है उसकी रहमत के बाप ने रहमत की। और यीशु मसीह नहमिया का सहीफा, नहमिया की किताब 9वां बाब 20वीं आयत, नेक रूह तरबियत बख्शती है। आमीन। तो यहाँ पर मुकम्मल तौर पर जाहिर हुआ कि तीनों की जो शख्सियत है, तीनों के अंदर जो अलूहियत है, तीनों के अंदर जो पावर है, जो जानती है, वो एक ही है। तीनों मिलकर एक खुदा बनते हैं। एक खुदा के अंदर तीन ज़हूर है। एक खुदा के अंदर क्या है? तीन ज़हूर है। तीन खुदाओं के अंदर एक ज़हूर नहीं है। अगर हम एक खुदा को तीन अलग अलग हिस्सों में तकसीम कर दें तो ये बिदअत बनेगी। कितने खुदा बनेंगे? तीन। एक खुदा के अंदर ज़हूर है, एक खुदा के अंदर कसरत है, एक खुदा के अंदर जौहर है, और इस जौहर को हम खुदा के सरूर से अक़दस का नाम देते हैं। इस बात को याद रखिए, यहोवा आसमान पर है और रूह कुद्दूस को भेजा, रूह कुद्दूस मुजस्सम होकर क्या बना? यीशु मसीह। इस वजह से यीशु मसीह ने कहा, मैं और बाप एक है। जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। जो कोई मेरे पास आता है फिर वो बाप के पास पहुंचता है। फिर यीशु मसीह से फिलिप्पस ने कहा, तोमा ने कहा, हम क्या करेंगे जिंदगी पाए? हमें राह का। तो यीशु मसीह ने कहा, राह और जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो साबित किया हुआ रूह एबिलिटी है कलीसिया क्या है, इनकी तरफ आए और इनसे बचें। वक्त बहुत ही ज्यादा नजदीक आ चुका है, काम पे काम, सल्तनत पे सल्तनत चढ़ाई कर लिया, कुछ पता नहीं किस वक्त कोई पहुंचा है और कलीसिया उठा ली जाए। इन हमारा जहां को लिखिए और घर जाकर जरूर मुताबिया कीजिएगा ताकि खुदा आपके जहन को खोले। और ये वो अकीदा है, ये वो अकीदा जिस तरह आपने इस बैंक की गवाही को सुना, जिस तरह आपने इनकार किया, तो कभी भी इनकार नहीं करना। दुश्मन पूरी कोशिश करेगा कि इस बेट को खराब करे। और हमें भी बड़ी पहले मुश्किल है, शुक्र है खुदा के खुदा ने हिम्मत बनाई, अता की ना जहन खराब हुआ, मैं बिल्कुल जुदा हुआ। हालेलुया हालेलुया। खुदा जो बात बारे में दर्द है, अगर उसमें सीखेंगे तो हमारी अकलें सीखेंगी और फिर खुदा के जलाल को, खुदा के शिकाना को मांगे, क्योंकि खुदा जानता है कि वो किस चीज की जरूरत है। सुबह में कितने लोग दुआ करते हैं और कितने लोग हैं जो दुआ के अंदर ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, खुदा मुझे रूह कुद्दूस दे। हाथ ऊंचा करके मेरे नजर में आ रहा है। वेरी गुड, ठीक है, ऐसे करें। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना बेटा बख्श दिया। अगर खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रख के बेटा बख्श दिया, आप जानते हैं कि शैतान की मोहर क्या है? 666 जो लूसीफर की मोहर। तो खुदा की मोहर होनी चाहिए। खुदा की मोहर क्या है? किसी को पता हो? खुदा की मोहर क्या है? किसी को पता हो? 777 यीशु मसीह के नाम पर अल्फाबेट और ट्रिपल एट है। लूसीफर का आदत 666 है जो आखिरी वक्त में वो उनके माथे पर लगाएगा। लेकिन जो यीशु मसीह को कबूल करेंगे उनके पास क्या मोहर होगी? कलीसिया के सवाल है आपसे। अगर आप गौर से दुआ में बैठे हो तो आपको पता चले खुदा के सामने 12 बार यही बात बताइए कि खुदा की मोहर क्या है। इसलिए उसका पहला बात छोड़ दिया आपके अंदर लिखा है कि तुमको मूसा के दिन के लिए तुम्हारे ऊपर मोहर हुई है और बयान में तुमको रूह कुद्दूस दिया गया है। हालेलुया। और ये कुद्दूस आपकी मोहर है जिसके पास रूह कुद्दूस मौजूद होगा। पाकिस्तान के अंदर रहने के लिए भी आईडी कार्ड की जरूरत है। इसी तरह जब हमें कहीं पर और जाने की जरूरत होती है तो हमें भी इसी तरह रूह कुद्दूस की जरूरत है। अगर हम बहरीन के अंदर जाना चाहते हैं, आर्मी वाला के अंदर जाना चाहते हैं, तो इस बात को अपने ज़हन के अंदर कायम रखिए और बिठाए रखिएगा कि जिसके पास रूह कुद्दूस की मोहर होगी
शैतान की सील 666 है, लेकिन मसीहियों की सील जो है वो क्या है? रूह कुदूस है। जिसके पास रूह कुदूस होगा वो तो जहालत से बच जाएगा, अबदी आग से बचेगा। लेकिन जिसके पास रूह कुदूस की आग ना हुई वो उस आग में जलेगा जिसका वादा भी किया गया है, जहां नाम का कीड़ा मरता है और नाम की आग बुझती है। इस बात को जाहिर है कि हमने उस दोज़ख के अंदर जाना है या उस बहिश्त के अंदर जाना है जहाँ पर वादा लिखा गया है, जहाँ दूध और शहद की नहरें बहती हैं, सोने की सड़कें हैं और बर्रे का चेहरा हमारे को जलवागर होगा। और वहाँ पर एक दरख्त है जिसमें 12 तरह के फल निकलते हैं, जिसके पत्तों से कौमों को शिफा मिलती है। और फिर मैंने क्या देखा कि मैंने देखा कि एक सफेद जमा का शख्स खड़ा है जिसकी रान पर लिखा है बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद। तो वही खुदा होगा। अगर हम वहां पर करने लगे हैं तो दोनों रास्ते हमारे पास मौजूद हैं। अगर यीशु मसीह को कबूल करेंगे तो इस जगह जाएंगे, लेकिन फिर ये बाप कहेगा इसको मेरे सामने से ले जाओ क्योंकि मेरी से कुछ बात क्लियर नहीं है। आए कलीसिया, वक्त बहुत ज्यादा नजदीक है, अपने आप को खाली करें और यीशु मसीह पर ईमान लाएं। एक मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूं, उससे आप एक दूसरा समझ सकेंगे। अंडा आप सब लोगों ने देखा है। अंडे के अंदर 3 हिस्से होते हैं, पता है आपको? अंडे के 3 हिस्से होते हैं, एक होता है छिलका, दूसरा जर्दी, तीसरा अंडे कितने होते हैं? ये भी कसरत है, याद रखिएगा। खुदा एक है, जात के अंदर जो है कसरत। पैसा का इधर है, खुदा एक है लेकिन उसकी जात के अंदर जो है वो कसरत है। अंडा एक है, अंडे के 3 हिस्से हैं, छिलका, जर्दी और सफेदी। लेकिन अंडे कितने हैं? एक। इधर आया 3 अंडे नहीं बल्कि अंडे कितने हैं? एक है। ये भाई सागर है, इधर खड़े भाई सागर का नाम तो आपको पता है। इनकी जीन्स क्या है? मर्द। सब क्या है? ये लोग अपनी शॉप पर बैठ कर उसको इनको क्या कहेंगे? वेरी गुड। जब स्कूल में पढ़ाने के लिए जाएं तो क्या कहेंगे? यही खुदा की जात का भेद है कि जब आसमान पर है तो बाप है, बेटा बनकर आया और उसने कफारा दिया, और जो बयान में मिला वो क्या है? रूहुल कुद्दूस है। इस सोच को जरूर रखिएगा। खुदा वाहिद है, लाहीक है, वाहिद है, लाहीक है, और हर एक काम को वो उसका अजर देता है। शिमा इस्राईल यदुनाई एलोहीम अलखा। सुना इस्राईल, खुदा में हमारे खुदा कितने खुदा है? खुदावंद है। और यीशु मसीह ने भी कहा बाप मुझसे बड़ा है, मैं वही काम करता जो बाप को देखते करता हूं। तब किसी किस्म का कोई भी शक व शुबा नहीं होता। इस सोच को निकाल दीजिए, यहोवा कौन है, बाप कौन है, रूह कुद्दूस कौन है, बेटा कौन है। कसम मरियम यीशु मसीह की मां है, लेकिन वो इंसान थी और उनको शहीदाना मौत आई, वो आसमान पर उठाई नहीं गई। स्वयं इस बात पर गौर करें। कलीसिया खुदा ला तब्दील खुदा है। कभी भी ये मत सोचिएगा कि मैं किसके अंदर से आऊं, मेरे बाप दादा क्या मानते थे, मैंने क्या मानना है। किसी की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। अंजील जलील आपके पास मौजूद है, इसको पढ़ें, इसको देखें। तो नहीं समझ आती तो खालिद से पूछिए ताकि आपकी रहनुमाई हो। वक्त बहुत ज्यादा नजदीक है। लूसीफर बड़ी तेजी के साथ काम कर रहा है, बयान नहीं कर सकता कि क्या का बेदात है। तो कलीसिया में उभर कर तौबा कीजिए, फल लाइए। खुदा एक ही बात हम सब लोगों से कहता है और वो बात ये है, बस जब दुआओं का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है तो आओ हर बोझ और गुनाह को जो हमें आसानी से उतार लेता है उतार कर फेंक लें और ईमान के पानी और कामिल करने वाले यीशु को तपते रहे, जिसने हमारे गुनाहों की खातिर अपनी जान का फिदिया देने से गुरेज ना किया। गौर में गया, गौर जरूर कर, बाप की गौर में गया तो कुबरिया की दाहिनी तरफ खड़ा है, मेरा और आपका सफाई किया। तो खुदा मुझे और आप सबको बड़ी बरकत दे, यीशु मसीह के नाम में।